بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید ہے کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کے ساتھ ایک نئی ویڈیو لے کے آیا ہوں۔ یہ جو میوہ آپ نے دیکھا، یہ کے پی کے اور گلیات کے جنگلوں میں پایا جاتا ہے۔ کشمیر کے جنگل میں بھی یہ پایا جاتا ہے، اس کو گوچ کہتے ہیں اپنی زبان میں۔ اور کے پی کے کے جو گلیات والی سائڈ ہیں، اپر گلیات اور لوور گلیات، یہ ان کے جنگلوں میں پایا جاتا ہے۔ یہ انتہائی لذیذ اور میٹھا ہوتا ہے۔ یہ ویو چیک کریں، ماشاءاللہ۔ یہ آگے جو آپ کو سارے نظر آ رہے ہیں، یہ گوچ کے درخت ہیں، یہ سب گوچ کھانے آئے ہوئے ہیں۔ یہ جتنے بھی پودے آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ چیک کریں، یہ کچھ کچے ہیں، کچھ پکے ہیں۔ یہ بالکل سمل کی طرح ہیں، یہ چھوٹے چھوٹے دانے، مگر بہت لذیذ ہیں۔ اور یہ جو پکے ہوئے ہیں، بالکل خون کی طرح لال ہیں۔ یہ چیک کریں، بہت مقدار میں، ادھر بہت زیادہ، بڑے بڑے دور سے عوام ان کو کھانے آتی ہے۔ یہ دیکھیں، درخت کے اوپر چڑھا ہوا ہے، یہ لگے ہوئے ہیں۔ یہ بھی دیکھیں، اللہ پاک کی ایک نعمت ہے جو جنگل میں بہترین پھل کے صورت میں آپ اس کو کھا سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں موجود ہے جنگل میں، تو آپ اپنا پیٹ اس سے بھر سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں بچے کیسے توڑ رہے ہیں۔ یہ بالٹیاں بھر کے لے کے جاتے ہیں کھانے کے لیے گھر کو سب، کیونکہ بہت زیادہ مقدار میں۔ ادھر یہ جدھر بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ سارے گوچ کے درخت ہیں۔ ادھر بھی دیکھیں، یہ بھی لگے ہوں گے، یہ چیک کریں کیسے لال ہے، خون کی طرح لال ہے، اور میٹھے بھی بہت ہیں۔ یہ چیک کریں، کوئی کچے ہیں، کوئی پکے ہیں۔ یہ جب بارش ہوتی ہے تو پھر دھوپ ان کے اوپر پڑتی ہے تو یہ پک جاتے ہیں سارے۔ ابھی بیچ میں سے کچھ کچے ہیں، سارے پکے ہوئے نہیں ہیں۔ یہ چیک کریں، لال لال بلڈ کی طرح نکل رہا ہے۔ یہ چیک کریں۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو میری آپ کو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ میں بتائیں کس کس نے یہ کھائے ہیں۔ تو ایسی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔